السلام علیکم عزیز و اقارب، کیا حال ہے جناب؟ تو خیر، آپ کی بہن دوسرے گانے کے ساتھ حاضر ہے. گانے کا نام ہے مختصر، کمپوزیشن بھی اپنی ہے، لیرکس بھی اپنی، الحمدللہ سے. تو تھوڑی سی باتیں ہو جائیں پہلے. تو جناب، مشکلیں تو آتی رہیں گی اور آنی بھی چاہیے، پتہ کیسے چلے گا زندگی چل رہی ہے. لیکن اتنی سی بات ہے، جو کھو رہا ہے، جو چھوٹ رہا ہے، بیسٹ دو. آتا ہے آئے، نہیں آ رہا بس پھر جانے دو. دوسری بات، کوئی بھی مسئلہ ہے، لگ رہا ہے کہ اب اپنے ہاتھ میں نہیں ہے، اللہ کے ہاتھ میں دے دو. دینے کے بعد تین چیزیں فالو کرنی ہیں جو ہونی چاہیے، جس سے آپ فر کر کے نکل جاؤ گے. ایک یقین اللہ پہ، خود پہ. دوسرا، ہمت، جو کہ کبھی ختم نہیں ہونی چاہیے. اور ایک اچھی امید، برے کے لیے تیار ہو پر اچھی امید رکھو کہ ہونا تو اچھا ہی ہے انشاءاللہ. جب تک اینڈ، وہ اس سے اینڈ جو ہوتے ہیں نا جناب، وہ انشاءاللہ ہیپی ہوتا ہے. تو جب تک ہیپی اینڈنگ نہیں ہو رہی تو سمجھو ابھی تک کافی کہانی پڑی ہے. تو جی، اب وہی بات گانے کی فارم میں، اور اگر اس گانے کے تھرو، میرے تھرو، آپ کے اندر اتنی سی بھی پازیٹیویٹی آتی ہے، کچھ اچھا چینج آتا ہے، آپ کو ہمت ملتی ہے، تو اس سے بہترین اور کیا بات ہے. وہی والی بات ہے کہ زندہ باد مبشر بتر، مزہ ہی آ گیا. جی اسٹارٹ کرتے ہیں. ایک بات ہے کہنی تم کو، ہے یہ سننی، جو ہو رہا ہے نا وہ نہ ہی تھا، جو کھو گیا ہے نا، جو چھوٹ رہا ہے نا، اسے جانے بھی دو، وہ کب تمہارا تھا. اب جو بات سیکھنی ہے وہ بس تم تمہارے ہو، تمہارا رب تمہارا ہے، نہ لوگ تمہارے ہیں، نہ روگ تمہارے ہیں، یہ سب وقتی طور پر تم کو ستاتے ہیں. تم مڑ کے پیچھے نہ دیکھو، اب آگے بڑھنا ہے تم کو، جہاں بھی مشکل آ جائے تم اپنے رب کو بلا لینا. ہاں، ہمت کو اپنی بڑھا لینا. دنیا بیگانی ہے، کرتی دیوانی ہے، ہر مشکل کے بعد تو صرف آسانی ہے. تو کیوں نہ ہنس کے جی لے ہم، ہر دن کو گلے لگا لے ہم، جب جینے کی قدر آ جائے. کھوئے ہوئے خود کو پا لینا، تم اپنا آپ بنا لینا.